शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम दायरे कानून और चैनल वारिस शाला अकेडमी के साथ आपका अपना मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। नाजरीन, हम कानून को थॉरली पढ़ने का एक सिलसिला लेके चल रहे हैं और आजकल हम पढ़ रहे हैं पाकिस्तान पीनल कोड यानी मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान। आज हमारा जो टॉपिक है वो चैप्टर नंबर 9 है पीपीसी का, जिसके अंदर ऐसे जुराइम जो पब्लिक सर्वेंट से, सरकारी मुलाजमीन जो हैं, स्टेट के जो मुलाजमीन हैं, पब्लिक सर्वेंट्स हैं, जो अवाम के खादम हैं, उनके हवाले से ऐसे जुराइम जो वो करते हैं, अगर उनके बतौर पब्लिक ऑफिशियल ड्यूटी के दौरान वो जुराइम करते हैं तो उनकी बाबत क्या कानून कहता है, इस हवाले से हम पढ़ेंगे। लेकिन टॉपिक पे जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक अगर चैनल वारिस शाला अकेडमी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और साथ साथ मेरी रिक्वेस्ट होगी कि जिन दोस्तों ने अभी चैनल शेयर जो है वो किया है, सब्सक्राइब किया है, उनसे मेरी गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल तौर पे देखा करें और उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी आरा से, अपनी तजावीज़ से हमें ज़रूर वादा करें ताकि उनकी रोशनी में हम बेहतर से बेहतर तरीके से इन वीडियोस को बना सकें। नाज़रीन, सेक्शन है 161 जो आज पढ़ेंगे, पब्लिक सर्वेंट टेकिंग ग्रेटिफिकेशन अदर दैन लीगल रेम्यूनरेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ एन ऑफिशियल एक्ट। एक ऑफिशियल एक्ट को करते हुए कोई भी पब्लिक सर्वेंट जो है, अगर वो ग्रेटिफिकेशन लेता है यानी वो रिश्वत लेता है तो उसके लिए क्या सज़ा होगी, ये हम आज पढ़ेंगे। Whoever being or expecting to be a public servant, जो कोई भी being और expecting to be a public servant, जो एक पब्लिक सर्वेंट होते हुए या खुद को पब्लिक सर्वेंट समझते हुए accepts कबूल करता है और obtain हासिल करता है और agrees to accept या कबूल करने के लिए मुतफिक होता है और attempts to obtain from any person या वो कुछ हासिल करने की कोशिश करता है किसी शख्स से, फॉर हिमसेल्फ अपने लिए, और फॉर एनी अदर पर्सन या किसी दूसरे शख्स के लिए, एनी ग्रेटिफिकेशन कोई भी रिश्वत, वट एवर जो कोई भी हो, अदर देन लीगल रेम्यूनरेशन मास वाए, अगर कोई कानूनी मुआवजा हो तो वो वसूल कर सकता है, उससे हट के वो अपने लिए या किसी दूसरे शख्स के लिए अगर कोई ऐसी ग्रेटिफिकेशन यानी रिश्वत वसूल करता है एज अ मोटिव और रिवार्ड फॉर डूइंग और फॉर बेयरिंग टू डू एनी ऑफिशियल एक्ट और फॉर शोइंग और फॉर बेयरिंग टू शो इन द एक्सरसाइज ऑफ हिज ऑफिशियल फंक्शंस फेवर्स और डिसफेवर टू एनी पर्सन और फॉर रेंडरिंग और अटेम्प्टिंग टू रेंडर एनी सर्विस और डिससर्विस टू एनी पर्सन with the central or any provincial government or legislature or with any public servant as such shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 years or with fine or with both। कहा गया कि जो कोई भी एक सरकारी मुलाजम यानी पब्लिक सर्वेंट जो है वो बतौर पब्लिक सर्वेंट या खुद को पब्लिक सर्वेंट वो समझते हुए रिश्वत वसूल करता है या रिश्वत वसूल करने की कोशिश करता है या रिश्वत हासिल कर लेता है या हासिल करने की कोशिश करता है अपनी ज़ात के लिए या किसी दूसरे शख्स की ज़ात के लिए, मासवाए कि उसने कोई कानूनी मुआवजा हासिल किया हो और इस तरह से वो कोई ऐसा काम करता है या किसी काम से वो बाज रहता है जो उसकी ऑफिशियल ड्यूटी में मकसूद था, करना मकसूद था, और वो ऐसा कर देता है या ऐसा करने के लिए अपनी खिदमात पेश करता है, जो कि किसी वफाकी हुकूमत का मुलाजम है या किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट का है या कोई कानून साज इदारा है या किसी भी तरह का वो पब्लिक सर्वेंट है, तो ऐसा शख्स जो ऐसी हरकत करेगा अपनी ऑफिशियल ड्यूटी के दौरान, अपने ऑफिशियल फंक्शंस के दौरान, वो अपनी खिदमात पेश करता है या कोई गलत काम करता है, उसके बदले में वो किसी से मुआवजा वसूल कर लेता है या कबूल कर लेता है या वसूल करने की या कबूल करने की कोशिश करता है, तो ऐसा पब्लिक सर्वेंट जो है वो 3 साल तक की कैद या जुर्माना या दोनों सजाओं का मुस्तहिक होगा। इसको एक्सप्लेन किया गया कि जो हमने लफ्ज़ पढ़ा एक्सपेक्टिंग टू बी अ पब्लिक सर्वेंट, इससे मुराद क्या है, इफ़ अ पर्सन नॉट एक्सपेक्टिंग टू बी इन ऑफिस obtains the gratification by deceiving others
into a behalf that he is about to be in office and that he will then serve them, he may be guilty of cheating, but he is not guilty of the offense defined in this section. اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ if a person not expecting to be in office obtains, ایک شخص ابھی آفس میں موجود نہیں ہے، اپنی ڈیوٹی پہ موجود نہیں ہے اور وہ رشوت لے لیتا ہے اور یہ شو کرتا ہے، وہ ایسا شو کرتا ہے کہ وہ جو ہے سرو کرے گا آپ کو، تو ایسا شخص جو ہے وہ گلٹی ہوگا چیٹنگ کا، دغا بازی کا جو ہے وہ ذمہ دار ہوگا، وہ اس دفعہ کے تحت اس کو سزا نہیں ملے گی. آگے ایک لفظ ہے گریٹیفیکیشن، ہم نے یوز کیا، تو جناب گریٹیفیکیشن سے مراد ہے the word gratification is not restricted to pecuniary gratification or gratificatious estimatable money. رشوت سے مراد صرف پیسہ نہیں ہے کہ تولا جا سکے، گنا جا سکے کہ کس قدر ہے. رشوت میں کوئی اور چیز بھی لی دی جا سکتی ہے جو پیسوں میں تولی نہ جا سکتی ہو. تو اس کے بعد لیگل ریمونریشن کا ایک لفظ ہے، اس کو ایکسپلین کیا گیا. The word legal remuneration are not restricted remuneration which a public servant can lawfully demand, but include all remuneration which he is permitted by the authority by which he is employed to accept. ایک قانونی معاوضہ جو ہے اس کا وہ وصول کر سکتا ہے، اس کو لیگل ریمونریشن کہیں گے. اور اس کے علاوہ اگر کوئی چیز وصول کرتا ہے تو وہ رشوت ستانی میں فال کرے گا. اب موٹیو اور ریوارڈ فار ڈوئنگ سے مراد ہے پرسن ہو ریسیوز اے گریٹیفیکیشن ایز موٹیو فار ڈوئنگ وٹ ہی ڈز ناٹ انٹینڈ ٹو ڈو اور ایز اے ریوارڈ فار ڈوئنگ وٹ ہی ہیز ناٹ ڈن کمز ود ان دیز ورڈ. اب موٹیو اور ریوارڈ فار ڈوئنگ سے مراد ہے کہ وہ ایسا کوئی رشوت وصول کرتا ہے اور اس کے بدلے میں وہ کچھ کر دیتا ہے، کرنے کی نیت رکھتا ہے، اس لیے وہ وصول کرتا ہے. اور یا ایسا انعام ریوارڈ وہ وصول کرتا ہے جو اس دفعہ کے اندر نہیں آتا بلکہ اس کی اپنے دائرہ اختیار میں نہیں آتا، تو وہ وصول کر لیتا ہے. تو اس کو کہا جائے گا کہ اس نے اب موٹیو اور ریوارڈ فار ڈوئنگ، کچھ کرنے کے بدلے میں اس کو کیا ملے گا. اور پبلک سرونٹ کو ڈیفائن کیا گیا ان دس سیکشن in section 162, 163, 164, 165, 167, 167 or 168, 169 and 401. Public servant includes an employee of any corporation or other body or organization set up, controlled or administered by or under the authority of the federal government. ایک تو پبلک سرونٹ کی ہم ڈیفینیشن شروع میں پڑھ چکے تھے، اس میں کہہ رہا ہے سیکشن 162 سے لے کے 169 تک اور 401 میں پبلک سرونٹ کو جو ڈیفائن کیا گیا ہے اس میں انکلیوڈ کیا جائے گا، اس میں شامل کیا جائے گا ایسے ملازم کو جو کسی کارپوریشن یا باڈی یا آرگنائزیشن کا ہے جس کو وفاقی حکومت نے سیٹ اپ کیا ہے، جس نے وفاقی حکومت اس کو کنٹرول کرتی ہے اور اس کو ایڈمنسٹر کرتی ہے، یا کوئی ایسی اتھارٹی ہے جو وفاقی حکومت کے تابع ہے، اس سب کو پبلک سرونٹ کہا جائے گا. تو ناظرین، ہم نے آج پڑھا کہ رشوت لینا، رشوت قبول کرنا، رشوت کا حصول جو ہے کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کے عوض ایک پبلک سرونٹ اگر لیتا ہے تو اس کے لیے جو سزا رکھی گئی وہ 3 سال تک کی قید، جرمانہ یا دونوں سزائیں رکھی گئیں. اللہ تعالیٰ کے نبی نے ارشاد فرمایا تھا کہ الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں دوزخی ہیں. تو اسی لیے یہ قانون کی اس کتاب کے اندر پاکستان پینل کوڈ کے اندر جو کہ تعزیرات پاکستان ہے، جس میں تعزیری دفعات ہے کہ اگر کوئی شخص جرم کرے گا تو اس کے لیے سزا کیا ہوگی. تو اللہ کے نبی نے جب اس کو دوزخی قرار دیا تو الٹیمیٹلی اس کے پیچھے کوئی ایسی ریزن ہوگی، اور جب اس ریزن کو دیکھا گیا تو جہاں پہ یہ کہہ دیا جائے کہ فاطمہ بنت محمد بھی اگر چوری کرتی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ہاتھ کاٹ دیتے. وہاں پہ یہ بھی فرمایا گیا کہ جو رشوت دیتا ہے، جو رشوت لیتا ہے، دونوں دوزخی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور تھا، یا شاید حضرت ابوبکر صدیق کا دور تھا، خلفائے راشدین میں سے پہلے 2 خلفاء میں سے کسی کا دور تھا. تو زکوٰۃ کی کلیکشن کے لیے کسی شخص کو بھجوایا گیا، وہ بھی تو صحابی تھا، تو اس کو بھجوایا گیا. جو واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جی یہ زکوٰۃ کے پیسے ہیں اور یہ مجھے انعامات کے طور پہ دیے گئے ہیں. تو انہوں نے
اس سے وہ عہدہ واپس لیا اور اس کو کہا جا کے آپ اونٹ چراؤ، اب ماں کے گھر بیٹھو گے تو پھر دیکھیں گے کون آپ کو گفٹ پیش کرتا ہے۔ اب یہ چائے پانی کے نام پہ، یہ گفٹس کے نام پہ، یہ فٹیگ کے نام پہ، یہ ساری کی ساری گریٹیفیکیشن ہے، یہ رشوت ہے جو اللیگل مین سے حاصل کی جاتی ہے، جس کا بنیادی مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی پبلک سرونٹ کو مجبور کر دیا جائے، کسی بھی پبلک سرونٹ کو اس بات کے اوپر آمادہ کیا جائے کہ وہ ان کے لیے کوئی کام کرے، ایسا کام کرے جو اس کے اپنے فرائض سے ہٹ کے ہو۔ تو ناظرین، آج کا ٹاپک اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آج ہم نے ایسے شخص کی سزا پڑھی جو رشوت حاصل کرتا ہے یا وصول کرتا ہے، قبول کرتا ہے، کسی غلط کام کرنے کے بدلے میں۔ وہ غلط کام کیا ہے جو اس کی اپنی آفیشیل ڈیوٹی ہے، جہاں اس نے کوئی کام کرنا تھا اس نے اس رشوت کے بدلے نہیں کیا، جہاں کوئی کام نہیں کرنا تھا وہ پابندی تھی کہ نہیں کرنا، اس نے وہ کر لیا اس رشوت کے بدلے میں، تو ایسے شخص کے لیے یہ سزا تجویز کی گئی۔ ناظرین، انہی الفاظ کے ساتھ انشاءاللہ اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے آئندہ جو ہے وہ سیکشن 162 سے آغاز کریں گے۔ اب تک کے لیے اپنے میزبان سیٹھ افتخار علی طیب ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ وطن عزیز کے لیے دعا۔ پاکستان زندہ باد۔